जाली बैंक अकाउंट्स केस। मुल्क की तारीख के सबसे बड़े जाली बैंक अकाउंट्स केस में नैब की तहकीकात में पेशरफ्त हुई है। नैब ने आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और फरियाल तालपुर को तलब करने का फैसला कर लिया है। वजीर आला मुराद अली शाह को भी रवा माह तलब किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक तमाम फरीकैन को नैब ऑफिस तलब करने का फैसला किया गया है। मुलजिमान को आइंदा हफ्ते तलबी के नोटिस जारी किए जाएंगे। हमारे नुमाइंदे फैज पराचा अपडेट करेंगे मजीद इस पर क्या तफसीलात हैं। फैज पराचा बताइएगा किस किस को तलब किया गया है? जी बिल्कुल, जाली अकाउंट केस के सिलसिले में बड़ी पेशरफ्त ये हुई है कि अब नैब ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, उनकी पुत्री फरियाल तालपुर और दीगर जो नामजद मुल्ज़मान हैं उनको नैब ऑफिस तलब करने का फैसला किया है। और अगले हफ्ते ये बताया जा रहा है ज़राए से कि उनको नोटिस जारी किए जाएंगे और उन्हें तलब किया जाएगा और ज़ाती तौर पर, शख्सी तौर पर उनसे इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। में आसिफ अली जरदारी, उनकी बहन फरियाल तालपुर, बिलावल भुट्टो जरदारी और अनवर मजीद वगैरह नामजद हैं जाली अकाउंट केस में। इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है नैब ज़राए की जानिब से कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को भी नोटिस जारी किया जाएगा और उनको भी मार्च में ही तलब किया जाएगा। ये बड़ा केस है, इस पर FIA और नैब दोनों तहकीकात कर रही हैं और इसमें ये बात अब सामने आ रही है कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो के अलावा एक बात फिर मोदी को जो है कहा, बट इनसाइड जो है किस हद तक कोई बात चल रही है, किस तरीके से कोशिश मजीद की जा रही है कि पुरान हो जाए हालात? देखिए, हुकूमत ने तो हमेशा, हुकूमत पाकिस्तान में जो भी हुकूमतें रही उन्होंने अपने तई हमेशा ये कोशिश की कि अमन का माहौल रहे। लेकिन बाज़ औक़ात साबका अदवार की अगर मैं बात करना चाहूँगा तो बहुत ज़्यादा लजाजत का मुजाहरा इंडिया के हवाले से किया जाता रहा। हिंदुस्तान की पाकिस्तान के साथ दुश्मनी, पाकिस्तान को बर्दाश्त ना करना, पाकिस्तान के सिस्टम को स्ट्रेंथन ना होने देना, ये एक अटल हकीकत है। 70 साल में और बिलखुसूस अफगान वार के बाद जो इंडिया का रोल अफगानिस्तान में रहा और फिर अफगानिस्तान को बेस कैंप बनाकर उन्होंने जिस तरह से पाकिस्तान में साजिशें की और पाकिस्तान में बहुत सारे उन एलिमेंट्स को साथ मिलाया, कभी बलोचिस्तान में, कभी इंटीरियर सिंध में, कभी साउथ पंजाब में, और बहुत सारी चीजें उन्होंने हमारे सिस्टम को ब्रेक करने की कोशिश की। लेकिन अल्लाह ने रहमत की है कि पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान के ऊपर एक अल्लाह का बहुत बड़ा खास फजल है कि पाकिस्तान दुनिया की बेहतरीन मुसल्लह अफवाज रखता है। पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है वो दुनिया की आला तरीन डिसिप्लिन एजेंसी है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की अवाम, आप बल्कि देखें पिछले 1-1.5 माह में जितना भी फेज गुजरा, कराची से पेशावर तक पाकिस्तान के लोगों ने ना सिर्फ हुकूमत को मजबूत किया और हुकूमत के साथ हम सब लोगों ने बशमूल पाक फौज ये मैसेज दिया दुनिया को कि पाकिस्तान की कुव्वत बर्दाश्त बहुत ज्यादा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम दुश्मन को स्पेयर करें। हम हिंदुस्तान को मोदी जैसे इंतहा पसंद की वजह से ये लिबर्टी लेने दें कि वो पाकिस्तान की तरफ बुरी आंख से देखे। आप यकीन रखें, पाकिस्तानी कौम भी तैयार है, पाकिस्तानी गवर्नमेंट भी तैयार है। मैं लफाजी नहीं कर रहा, मैंने पिछला पूरा 1.5 माह वॉच किया क्लोजली पाकिस्तानी माहौल को भी और इंडिया के चैनल्स के जरिए वहां के लोगों को भी। आप देखें, हिंदुस्तान के चैनल्स ने मुकम्मल आग लगाई हुई थी, लेकिन इसके बावजूद वहां लोगों पर खौफ का आलम तारी था। जबकि बिल्कुल इसके बरक्स पाकिस्तान में लोगों ने तमाम प्रोग्राम जारी रखे, लोगों ने PSL भी देखी, लोग कॉन्शियस थे इस हवाले से कि हालात बड़े खराब है। और मैं समझता हूं डॉक्टर साहब ने बिल्कुल ठीक फरमाया, अभी को हालात नॉर्मलाइज नहीं होंगे। मोदी की कोशिश है कि वो इसी फेज को आगे लेकर बढ़े और फिर इसी फेज में वो इलेक्शन जीते। अगर जी मेरी राय के मुताबिक वो इलेक्शन हार गया है और ये क्रेडिट प्योरली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान साहब को और मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब की जो उन्होंने फॉरेन पॉलिसी जो गवर्नमेंट ने बनाई, उसका हमें क्रेडिट उन्हें जरूर देना चाहिए। अल्लाह पाक ने वो हालात पैदा किए। आज हम इस स्टेज पर हैं कि हिंदुस्तान को भले वो पब्लिकली जो भी कह रहा है, लेकिन उनको इंटरनली हालात का पता है। क्वेश्चन मार्क कर दिया पाकिस्तान की फजाइया ने, जो हिंदुस्तान के जो 2 तैयारे गिराए हैं, उन्होंने पूरी इंडियन आर्मी पे क्वेश्चन मार्क कर दिया है। पूरे इंटरनेशनल मैगजीन, इंटरनेशनल मीडिया जब पाकिस्तान को और इंडिया को कंपेयर करता है, हालांकि पॉपुलेशन में कंपैरिजन नहीं है, जो उनके पास इकोनॉमिक सूरत हाल उस पर कंपैरिजन नहीं है, लेकिन जज्बा जो है पाकिस्तानी कौम तमाम तर सूरत हाल तो है, बट बैकडोर डिप्लोमेसी किस हद तक हो रही है? एक जानिब आप लोग तो खुश करें। अच्छा निहाल हाशमी साहब, अगर बैकडोर डिप्लोमेसी की बात करें तो खास तौर पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हो, मुस्लिम लीग नून की जितनी भी हायरार्की है, आपके एक अच्छे ताल्लुकात हैं, जिंदाल हो या फिर नरेंद्र मोदी साहब खुद भी आए हैं रायविन,
میاں محمد نواز شریف کی سالگرہ پر. تو یہ تمام تر صورتحال جائیں چونکہ یہ ہمیشہ طنز و بزاع سے بھری ہوئی گفتگو کرتے ہیں اور میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ اس سنجیدہ ٹاپک پہ بھی یہ وزیر اعظم کے حوالے سے بڑی ٹونٹ کر رہے ہیں. لیکن میری خواہش ہے کہ ہم اسی ٹاپک پہ رہیں. میں بڑا آپ کو واضح عرض کر دوں, اگر امریکہ پاکستان کا ساتھ دے نہ دے, لیکن پاکستان میں جو اس وقت لوگوں میں ایک پیشن ہے, لوگوں میں ایک کمٹمنٹ ہے لوگوں کی کہ ہم نے اب آگے بڑھنا ہے, ہم نے ہندوستان سے کسی صورت مروب نہیں ہونا. وہ لوگ ابھی ہم نے بات کی کہ جندال ہے یا مودی ہے, پی ایم ایل این کے جو ان کے ساتھ پی ایم ایل این یا دیگر جماعتیں, انہوں نے ہمیشہ بہت جگہوں پر, میں ہر جگہ پر نہیں کہتا, اکثر جگہوں پر قومی مفادات پر انہوں نے ذاتی مفادات کو ترجیح دی. اگر پاکستان ان لوگوں کی پرائرٹی ہوتا تو یہاں مودی صاحب کو ذاتی کسی آفیشیل وزٹ پر نہیں آئے تھے, میاں نواز شریف صاحب کی ذاتی دعوت پر آئے. کہ اب ہم کو خطے کی صورتحال میں بات کریں پھر وہی بات شروع ہو جائے گی. اچھا نہال ہاشمی صاحب, کیونکہ آپ کی گورنمنٹ جو ہے, اگر بات کی جائے گزشتہ, آپ لوگ ایکسپیرینس ہیں, بڑا کلوز کام کیا امریکہ کے ساتھ, تو آپ لوگ کیا سجیسٹ کریں گے اس وقت اس حکومت کو, خاص طور پہ پی ٹی آئی جو ہے, اور بات کی جائے وزیر اعظم کی تو بڑے شدید قسم کی ایک ٹویٹر پہ وار بھی ہوئی ان کی امریکی صدر کے ساتھ. جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے, کس طریقے سے ہینڈل کرنا چاہیے پاکستان کو, اور بریگیڈیئر صاحب نے جو امریکہ کے حوالے سے کہا اس پہ آپ کا کیا رد عمل؟ میں آپ کے ساتھ بتاؤں, یہ جو پوری جنگ ہے ون ووٹ ون لائف, یہ ایک قدم آپ پاکستان کے حوالے سے آتے ہیں تو وہ سی پیک کی جنگ ہے, اور ہر وہ ملک اب ہمارے اوپر آ کر کے زور آزمائی کرنا چاہتا ہے یا ہمارا حمایتی بنتا ہے جو سی پیک کے خلاف ہے. ایک نئی خارجہ پالیسی, ایک نئی معاشی پالیسی, ایک نئی تجارتی پالیسی جب میاں نواز شریف کے دور میں انٹروڈیوس ہوا تھا سی پیک کے ساتھ, اور چائنا, رشیا, پاکستان, قطر, ترکی, ایران, اس میں ہم نے سعودی عرب کو بھی اسی وقت نواز شریف صاحب نے آفر کیا تھا کہ آپ آئیں, گوادر میں بھی آپ لگائیں. تو ایک پورا ایک بیلٹ بنا تھا. دوسرا بیلٹ جو امریکہ اور ویسٹ کے کچھ ممالک کا جو انڈیا ہے, یہ اس مندی کی بات ہے. ہم کسی سے لڑنا نہیں چاہتے, ہم چاہتے ہیں کہ ہم امریکہ کے ساتھ بھی ہم ساتھ رکھتے ہیں نہ ہم لڑنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں ہماری یہاں سائنس اور تجارت اور صنعت فروغ پائے, ہم پیسفل طریقے سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ ریجن جو ہے ایک پیسفل ریجن پھیلائے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل اور جتنے ہمارے اخلاقی سپورٹ ہے وہ ٹرانسفارمر اتارے ہیں جس میں ہم آپ کو فوٹیج بھی دے سکتے ہیں کہ بہت سے ٹرانسفارمر ہم اتارتے ہیں اور مزید آگے کارروائی کرتے رہیں گے. اچھا, یہ آپ نے بجلی چوروں کے خلاف کہاں میں کارروائی کی, اور مزید کیا جو آپ کی اپنا کہاں پر کارروائی کرنا چاہتے ہیں؟ ہم زیادہ تر جو ایک علاقہ ہے یہاں پہ جو خرد, اس میں کافی ٹارگیٹڈ آپریشن کیے ہیں ہم نے. مزید ہم اب اس ٹائم اپنی سرویلنس ٹیم کو ہم نے آگاہ کیا ہے کہ رات کے وقت سرویلنس کریں, جس میں ایسی صاحب, حفیظ خان صاحب اور ہمارے ایکشن نعمان غنی صاحب کی ہدایات کے مطابق انہوں نے بولا کہ رات کے ٹائم ہم سرویلنس کریں گے, جس میں پولیس والے بھی ساتھ ہوں گے ہمارے, تاکہ رات کو کسی قسم کا ہم پہ کوئی اٹیک نہ کرے کوئی بندہ. اور جو اس ٹائم ہمیں سپلائی ڈائریکٹ لگی نظر آتی ہے. بہت شکریہ آپ کا, ہمارے ساتھ آپ موجود تھے احسان الہی, اور وہاں کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی ہے. اگلا شہر ناظرین ہمارے پاس ہے سوات کا, جہاں کے سیاحتی اور حسین مقام معلم جبہ میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے, جو کہ سیاحتی اور حسین مقام ہے, اور وہاں پر جو سیاح جا رہے ہیں یقینی طور پر وہ انتہائی لطف اندوز ہو سکتے ہیں. ہم بات کریں گے, ہمارے ساتھ ہوں گے فرحان خان, ہم ان سے معلومات لیں گے کہ اس وقت وہاں کی صورتحال کیا ہے. فرحان خان, کیا بتائیں گے اس بارے میں؟ میں موجود ہوں معلم جبہ میں, سوات کی بہترین مقام معلم جبہ میں, جہاں پر جو ہے 2 روز سے باقاعدہ برفباری کا سلسلہ جو ہے بدستور جاری ہے. اس وقت جو ہے تقریباً 4 فٹ تک جو ہے معلم جبہ میں برفباری پڑ چکی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے منگورہ شہر جو ہے, منگورہ شہر کے ساتھ تحصیلی مٹہ, تحصیلی چارباغ اور تحصیلی خواجہ خیلہ میں بھی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت جو ہے بڑی تعداد میں سیاح نے معلم جبہ کا رخ کر لیا ہے اور یہاں کے خوبصورت نظاروں سے خوب لطف اٹھا رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ کچھ سیاح موجود ہیں, ان سے بات کریں گے کہ وہ یہاں آ کر کیا فیل کر رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, میرا نام معاذ ہے اور میں اس وقت معلم جبہ میں موجود ہوں, اور وقفے سے برف باری کا سلسلہ جاری ہے اور ہمیں یہاں آ کے بہت اچھا لگ رہا ہے.
اور میں ٹورسٹ کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت ایک امن کا علاقہ ہے اور آپ یہاں ضرور آئیے. جی بالکل. آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میرا نام فیصل احمد ہے. میں سعید شریف سے آیا ہوں یہاں پر ملم جبہ میں 2-3 بار پہلے بھی آیا ہوں, لیکن اب میں جو آیا اس کا مزہ جو الگ ہے. ٹھیک ہے فرحان خان, آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور مالم جبہ سے جو کہ ایک سیاحتی مقام ہے, وہاں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے, وہاں کی صورتحال آپ نے ہمارے ناظرین کے سامنے رکھی ہے. ناظرین, پروگرام کا ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی سوموار کے روز. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.